चैन पहनते हैं, उससे पूछे कि बेटा ये गले में जो सोने और चांदी का लॉकेट तुमने पहना है किसकी नकल कर रहा है? हर आदमी तो नकल करना चाहता है, किसकी नकल कर रहा है? तुमने जो हाथ में ये बाला बांधा है, ये बाला किसकी नकल में बांधा है? तुमने अपने पांव में जो लोहे का कड़ा पहना है किसकी नकल में किया है? क्या अजमेर के मुजाबिर को तुमने देख करके ऐसा कर रहा है जो अपने पांव में लोहे का कड़ा बांधता है, जो अपने हाथ में लाल धागा बांधता है, जो अपने गले में सोने का चेन पहनता है, उसकी नकल क्यों करता? जो जाहिल है, जो कुछ नहीं जानता, जो तुम्हारे नजराने पे फूल और चादर बेच के वो जिंदगी गुजार रहा है, वो क्या जाने शरीयत क्या है, वो क्या जाने इस्लाम क्या है, वो क्या जाने आला हजरत कौन है? जो फूल बेचने वाला, चादर बेचने वाला और कड़ा और धागा पहनने वाला अपनी औकात में रह, आला हजरत को आंख मत दिखा। आला हजरत फाजिले बरेलवी वो किसी मुजाहिर का नाम नहीं है, मुजद्दिद आजम का नाम है, शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन का नाम है। और जान ले मुजाहिरों, पेट भरने वाले, फूल बेचकर, चादर बेचकर पेट भरने वाला सुल्तानुल हिंद तुमसे नाराज है, उनकी रूह को तू तकलीफ पहुंचा रहा है। सुल्तानुल हिंद आला हजरत के मसलक से कितना खुश है वो कयामत के दिन पता चलेगा। सुल्तानुल हिंद का चेहरा कब्र में जाकर देख ले, अहमद रजा के नाम से कितना मुस्कुरा रहा है, इसलिए कि मैंने उस सुल्तानुल हिंद को मालूम है कि मैंने ईरान से होते हुए मक्कतुल मुकर्रमा मदीने मुनव्वरा से सरकार का की इजाजत लेकर मैं हिंदुस्तान में इस्लाम की तबलीग के लिए आया। मेरी मेहनतों से गरीब नवाज ने जमीन नहीं खरीदी, गरीब नवाज ने मकान नहीं बनाया, गरीब नवाज एक दरख्त के साए में बैठकर छोटी सी कुटिया और झोपड़ी बनाकर उन्होंने दिन का काम शुरू किया। रात भर सजदा था कि मेरा खुदा राजी हो जाए, और दिन भर इस्लाम की तबलीग थे कि मजहब इस्लाम का काम हो जाए। जी भर के जौ की रोटी भी नहीं खाई, उन्होंने रात रात भर सजदा किया और जाते जाते इनाम ये दिया, 90 लाख बेईमानों के सीनों को इस्लाम का नूर अता कर गया। गरीब नवाज तो इस्लाम को 90 लाख सीने में देके चले गए, लेकिन उस इस्लाम को मजबूत कौन करेगा? उस इस्लाम को बचाएगा कौन? उस ईमान की दौलत की सुरक्षा कौन करेगा? गरीब नवाज की दुआ थी कि इलाही मैंने तो इस्लाम की तबलीग की, 90 लाख सीनों में ईमान का नूर दिया, अब इस नूर को बरकरार रखने, इसकी हिफाजत करने, इनके दुश्मनों से बचाने के लिए कोई अहमद रजा हिंदुस्तान में भेज दे। वो गरीब नवाज की दुआ बढ़कर आला हजरत पैदा हुए और मुहाज संभाला। उन्होंने भी बाप की जमीन में एक कट्ठे का इजाफा नहीं किया, उन्होंने भी बाप की दिए हुए मकान में अपने 2-4 मकान का इजाफा नहीं किया। बाप की जमीन की आमदनी से किताबें छपवा कर मजहब इस्लाम का काम किया। उन्होंने अपनी आमदनी से जब मजहब अहले सुन्नत का काम किया, जब दुनिया भर में और बिलखुसूस बर्रे सगीर हिंदुस्तान और पाकिस्तान में आला हजरत की किताबें फैली, इल्म गैब के मुनकिरों को करारा जवाब दिया। तो और साहब ईद मिलादुन नबी को कन्हैया का जन्मदिन कहने वाले को करारा जवाब दिया, मुस्तफा को बेइख्तियार कहने वालों को करारा जवाब दिया। जब मुसलमानों का ईमान महफूज होने लगा तो करोड़ों मुसलमान बैक जबान होकर कहने लगे, भले ही मेरा पूरी गुलबर्गा का हो मगर मेरा ईमान बचाता है अहमद रजा, मेरा पीर फुलवारी का हो मगर मेरा ईमान बचाता है अहमद रजा, मेरा पीर बिहार शरीफ का हो मगर ईमान बचाता अहमद रजा। तो आज भी हिंदुस्तान का मुसलमान एहसान इन दो बुजुर्गों का मानता है कि गरीब नवाज सुल्तानुल हिंद ने ईमान दिया है और अहमद रजा खान ने उस ईमान को बचाने का नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत और से मंसूरी व शाहिदी, जश्ने दस्तार बंदी, नारे तकबीर। ये बोलता है कि मुस्तफा जान रहमत पे लाखों सलाम यहाँ मत पढ़ना, यहाँ मसलके आला हजरत का नारा मत लगाना। आज से कई साल पहले जब इनके पेट पे लात मारा जा रहा था और कोर्ट में केस हुआ था कि जो देग में जो नजराने आते हैं हिंदुस्तान भर से, उन नजरानों में इन मुजाविरों का हिस्सा नहीं है। कोर्ट में जब केस किया गया तो कोर्ट के जज ने कहा कि किसी बड़े आलिम जिसको करोड़ों मुसलमान मानते हों, उनकी कोई दलील, उनका कोई फतवा ला के दिखलाओ कि मुजाविरों का हिस्सा मज़ारात की खिदमत के बदले में मिलता है। तो उस वक्त ये देवबंद नहीं गया था, ये नदवा नहीं गया, ये अलीगढ़ नहीं गया,
کوئی کتاب کام نہیں آئی. اس وقت امام احمد رضا کا فتویٰ رضویہ کام آیا اور فتویٰ رضویہ میں حضرت نے لکھا ہے ان خدمتگاروں کا بھی حصہ مقرر کیا جائے. تو اعلیٰ حضرت کا احسان ہے کہ تیرا پیٹ پل رہا ہے, تمہیں حصے مل رہے ہیں, تمہیں مکان مل رہا ہے, تمہیں تو بسد شوق نیم رافضی تمہیں کہنا چاہیے. اور جس رضا کے فتوے نے میری روزی کو بچایا ہے اس رضا کا سلام پر, اس رضا کا نعرہ لگا, اسی میں تیری بھلائی تھی. بدتمیز تم نے نہیں دیکھا 100 سال پہلے وہابیت کی آندھی آئی تھی سعودی عربیہ سے, وہابیت زدہ ہو کر یہاں کے ندوہ کے لوگوں نے کہا مزارات کی حاضری حرام ہے, مزارات پہ حاضر ہونا شرک ہے. یہ غیر مسلم کھڑے بت کو پوجتے ہیں اور یہ سنی ہے جو پڑے ہوئے بت کو پوجتے ہیں. ان لوگوں نے قبروں کو پڑا ہوا بت کہا اور سنیوں کو بت کا پجاری قرار دیا. تو اجمیر کے مجاہر جو دیوبند کے علماء کی ڈیوٹی صاف کرتے ہیں اور اعلیٰ حضرت کے مسلک کے ماننے والوں کو برا کہتے ہیں, بدتمیزوں ان لوگوں نے تو کہا تھا یہ پڑا ہوا بت ہے, اس کو تو انہوں نے بت خانہ کہا تھا. یہ بت خانہ ہے, پڑا ہوا بت ہے, اس کو سنی پوجتا ہے. انہوں نے تم کو پجاری کہا, بتوں کا پرستار کہا. اور اگر ان کی تحریک اگر شباب پہ آ جاتی تو پھر معلوم ہے جس طرح دوسری درگاہوں سے چادر پوشی کا رواج ختم ہو گیا, ممکن تھا کہ سلطان الہند کے آستانے پہ ان وہابیوں کا قبضہ اگر ہو گیا ہوتا, وہاں بھی عرس کا میلہ ختم ہو جاتا, چادر پوشی ختم ہو جاتی, وہاں تم جیسے لوگوں کا خاتمہ ہو جاتا. علی گڑھ پہ قبضہ اس کا ہوا, ندوہ پہ قبضہ اس کا ہے, سہارنپور پہ قبضہ اس کا ہے. کس کا؟ جو مزارات کو پڑا ہوا بت کہتا ہے یا بت ہے. سنی مسلمان اس پڑے ہوئے بت کی پوجا کرتا ہے. معاذ اللہ, اگر وہ شباب پہ وہ تحریک آ جاتی تو مجاہروں تو تانے تانے کو ترس جاتا. مگر معلوم ہے کس نے ندوہ کی کمر توڑ دی, کس نے سہارنپور کی کمر توڑ دی, کس نے اس کے بڑھتے ہوئے قدم کو روک دیا. وہ کہا تھا اقبال وہ رضا کے نیزے کی مار ہے, سینے میں کسی چارہ جوئی کا وار ہے کہ یہ وار وار سے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, مسلک اعلی حضرت, عشق و محبت, عشق و محبت, بستی بستی, قریہ قریہ, اور سے مقدس, شہر شرال کوپا, امام احمد رضا کمیٹی, جشن تحریک ندوہ تنگ توڑ چکی ہے. کسی میں مجال نہیں تھی کہ اس تحریک کو آگے بڑھنے سے روک پائے. یہ امام احمد رضا کا علم تھا, یہ ان کی تحقیق تھی, یہ ان کا علمی جوہر تھا جس کے قلم کے سامنے کوئی ٹک نہیں پایا. وہ اعلیٰ حضرت کے علم کی آمدی تھی کہ تحریک ندوہ دھارا شاہی ہو گئی. دیوبند کے لوگ تو ماننے کو تیار نہیں تھے. اعلیٰ حضرت کی 1000 سے زیادہ کتابیں جب منصہ شہود پہ چلوا کر ہوئی, ان کے بڑے سے بڑے صاحبان جبہ و دستار دھارا شاہی ہو گئے کہ اس سے مت ٹکراؤ, یہ علم کا کوہ ہمالا ہے, جو بھی ٹکرائے گا پاس پاس ہو جائے گا. آج اعلیٰ حضرت کے علم نے, اعلیٰ حضرت کے قلم نے آج غریب نواز کے آستانے پہ جو کروڑوں کی بھیڑ لگ رہی ہے, کہیں نہ کہیں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ تحریک رضا کا نتیجہ ہے کہ آج اجمیر کا عرس آباد ہے, گلبرگہ کا عرس آباد ہے, آج محبوب الہی کا عرس آباد ہے. ورنہ جب یہ وہابی کا قبضہ ہو جاتا یا پڑے ہوئے بت کو چاروں طرف سے فصیل سے باندھ دیتا اور تمہیں جانے نہیں دیتا, مگر رضا کے قلم کی تلوار نے اس کی اعتقادی کی دیوار کاٹ دی اور آج سنیت ہری بھری ہے. احسان امام احمد رضا فاضل بریلوی کا. تم پھول بیچ کھانا کھا, تم چادر بیچ اپنا پیٹ پال, اور اجمیر میں مکان خرید, چادر بیچتا رہا, پھول بیچتا رہا. رضا کے بیٹوں سے مت ٹکرانا. رضا نے جاتے جاتے 1000 کے قریب کتابیں چھوڑی ہیں اور اپنا بیٹا مفتی اعظم ہند چھوڑ کے گیا ہے, اپنا بیٹا حجت الاسلام چھوڑ کے گیا ہے. حجت الاسلام نے کبھی پھول نہیں بیچا, انہوں نے کتابیں لکھی, فتویٰ لکھا, مذہب اسلام کا کام کیا. مفتی اعظم ہند نے کبھی چادر نہیں بیچی, انہوں نے فتویٰ لکھا, چادر وہ بیچے جو جاہل ہے, چادر وہ بیچے جو بدعمل
ہے. یہاں تو علم و فن کا پہاڑ بیٹا سامنے آیا ہے جو دنیا بھر میں مذہب و مسلک کا کام کرتا رہا, اور جاتے جاتے مفتی اعظم ہند نے اپنا ایک زبردست نواسا چھوڑ گیا. وہ نواسا قدرت کے قانون کے مطابق ایسا نواسا کروڑوں میں کوئی ہوتا ہے, کروڑوں میں کوئی بیٹا ایسا ہوتا ہے. ظاہر سی بات ہے, قدرت کا قانون ہے, جب ماں لکھیری اور لچی لبری ہو تو بیٹا اس کا آوارہ ہوتا ہے. جب باپ گٹکا خور, باپ بے نمازی, باپ شرابی, باپ جھوٹا ہو, اس کا بیٹا دلال اور مہا جھوٹا پیدا ہوتا ہے. آئے دن تجربہ ہے سماج میں, کس قدر بے نمازی کے گھر میں کس قدر بدتمیز اور بے ادب اولاد پیدا ہوتی ہے. قدرت کا قانون ہے کہ